نعم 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 वीडियो बनेगा सर आप आम जनता को दौड़ा के नहीं मार सकते किसी भी आम जनता को दौड़ा के नहीं मार सकते بولو
نعم يا فيديو بنے گا سر آپ عام جنتا کو دوڑا کے نہیں مار سکتے کسی بھی عام جنتا کو دوڑا کے نہیں مار سکتے عام جنتا کو ہو گیا ختم کیجیے بولیے ہمارے داماد کے ساتھ کیسان لیگل ہو رہا ہے سو دیکھ نہیں رہا ہے دیکھیے کیا کیا لوگ اس کے ساتھ